सदा अबू ज़र भाई, अस्सलाम जी, वालेकुम। अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कैसे हैं मेरे भाई, खैरियत से हैं आप? ठीक हैं इंशाल्लाह? आप कैसे हैं? खैरियत से हैं? अल्लाह का एहसान है, आपकी मैं नवाजिश है। कुछ गुजारिशात आपसे करना चाहता हूँ। जी सर बोलें। पाकिस्तान के कुछ हालात ऐसे हैं जिसमें कुछ उलमाए किराम जो हैं वो कुछ ऐसी गुफ्तगू, मसलन एक जवाद नकवी साहब हैं, वो हम्म, हमारे शिया मुसल्लमात का इनकार करके, गैबत इमाम ज़माना का इनकार करके, वो खुद से कौम को मुखातिब कर रहे हैं कि एक इस्माइलियों की तरह इमाम मुंतखब कर लिया जाए। और फिर एक शिया जाकिर हैं वसीम अब्बास बलोच, वो बरसर मिंबर हजारों मजहब के अफराद के इज्तिमा में ये कह रहे हैं कि रिसालत माप नकल कुफर कुफर नबाशत, हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आलम इंसानियत की हिदायत नहीं कर सकते। तो ये मिंबर से कुछ ऐसी बातें हो रही हैं जो नागुफ्ता बे हैं। मैं हम्म। आपसे गुजारिश करता हूं कि आप पाकिस्तानी कौम को, क़यादत को, उलमाए हक्का को ये एक पैगाम दें कि ऐसे हालात में जो जी, लोग गुफ्तगू करते हैं उनको मकतब से फारिग किया जाए या उनसे ऐलान लातल्लुकी, या फिर ये कि उनकी हिदायत के लिए या ये बताया जाए कि वो दुरुस्त कह रहे हैं या गलत कह रहे हैं। देखें मेरे मोहतरम भाई, आपका इसमें गिरामी क्या है? रजा अब्बास नकवी, जी, नकवी साहब। एडिटर माहनामा सदाए अबूजर, लाहौर, पाकिस्तान। जी सर। नकवी साहब, आपको पता है कि मैं उलमा का काफ़ी मुंतकिद हूँ। उलमा का मैं उलमाए किराम का मैं उनके तर्ज अमल पर और उनके जिस मसीर पे जा रहे हैं, मैं उसका काफ़ी मुखालिफ हूँ। और मैं हमेशा से नक़्द करता रहा हूँ। और हमारे उलमा में इन्हिराफ बहुत है, मिंबरों में इन्हिराफ बहुत है। वसीम बलोच को तो मैं नहीं जानता कि वो कौन है, लेकिन मैं जवाद नकवी, जिसको फ़र्जंद हज़ारवी कहते हैं, ये नकली सैयद बना हुआ है, इसको मैंने क़ुम में देखा था। उस ज़माने में मशहूर नहीं था, उस ज़माने में ऐसे एक मोटा था, इधर उधर चलता था, ये सियासी जलसे इस तरह। ईरानी जो इंटेलिजेंस सर्विस है उनकी उनकी चमचगरी में ये मसरूफ़ था। और उस ज़माने में स्कैंडल हुआ था उसका, साजिद नकवी साहब का एक स्कैंडल हुआ था वो किसी मॉडल के साथ। उस ज़माने में हाँ ये जी, जो साजिद नकवी के पैरोकार थे, उनको धमकियाँ देता था कि हम ईरानी इंटेलिजेंस सर्विस के ज़रिए आपको ये था, ये दोनों साथ थे उस ज़माने में। मैंने जब देखा था ये, और वो एक है ना, वो शेख है इस्लामाबाद में जिसकी एक आँख अंधा है, नासिर, शेख शेख मोहसिन राजा, नकवी। नहीं नहीं, राजा राजा नासिर। नासिर अब्बास हाँ जाफरी। हाँ, राजा नासिर, ये दोनों साथ थे, दोस्त थे। तो ये एक ही लाइन पे था। अब शायद इनके दरमियान इख्तिलाफ पैदा हो गया। तो ये देखें, कौम के उलमा में और नजफ़ के उलमा में अकायदी लिहाज से इन्हिराफ बहुत शदीद है। बाज़ में इन्हिराफ बहुत ज़्यादा है, बाज़ में इन्हिराफ कम है, लेकिन मुनहरिफ सब तकरीबन सब के सब हैं। अगर आप कौम और नजफ़ के उलमा में ऐसे अफराद पैदा करें जिनका अकीदा सलीम हो, अकीदा सही हो, वो बहुत नादिर, बहुत कम है। अक्सर ये लोग मुनहरिफ होते हैं। बाज़ का इन्हिराफ बहुत शदीद होता है, जैसे कमाल हैदरी साहब हैं, जैसे वो अबुल फजल बुरक़ई साहब थे, दुनिया से गए ना। जैसे ये जवाद नकवी साहब है, बाज़ का इन्हिराफ कम है। तो मैं क्या अर्ज़ कर सकता हूँ? देखें, ये तो देखें, जो दीन के ठेकेदार बने ना आपके मराजे किराम, कहते हैं इस्लाम के वो मुहाफ़िज़ हैं, तशय्यो के, उन्होंने तशय्यो के वो दिफ़ा करते हैं। उनकी उनकी ज़िम्मेदारी बनती है कि भई एक शख़्स है, उसने आपके पैसे खुम्स के नाम पे मदरसा बनाया। वो क्या सहम इमाम लेता है मदरसे में, उधर तालिब इल्म पढ़ते हैं, उसके तालिब इल्म क़ुम में उनकी दाखिला होती है, नजफ़ में उनकी दाखिला होती है। ठीक है ना? ये उनकी ज़िम्मेदारी बनती है कि भई ऐसे मुनहरिफ आदमी से बरात का इज़हार करें, वो पाकिस्तान की शो को कह दें कि भई इसको दूर करो। ठीक है ना? हम तो पहले ही से जवाद नकवी पे लानत करते हैं, वो ज़ाकिरीन जो घटिया बातें करते हैं मनाबिर पे, उन पे लानत करते हैं। हकीकत यह है कि मराजे को उन बातों से जिनमें कुछ लोग उनसे नाराज़ हो जाएँ, ठीक है ना? उन बातों में बिल्कुल दिलचस्पी नहीं हक़ बात कहने की। वो सिर्फ़ वहाँ पे बात कहेंगे जहाँ पे उनसे सब राज़ी हों, और ये मामलात ऐसे बहुत कम होते हैं। मराजे दुरुस्त। मराजे का जो पॉलिसी है वो ये है कि उनसे कोई नाराज़ ना हो और सब उनसे प्यार करें, ताकि उनके ज़्यादा से ज़्यादा मुक़ल्लिद हों। उनका हदफ़ दुनिया, उनका हदफ़ आखिरत नहीं है। तो अगर वो कुछ जवाद नकवी के मुतल्लिक़ कुछ कहेंगे ना, तो कंट्रोवर्सी होगी, कुछ लोग उनके अ, वो ये समझते हैं कि इसका फ़ायदा क्या होगा, कुछ लोग हमारी तक़लीद छोड़ देंगे, कुछ लोग हमें गाली देंगे, इसका फ़ायदा हमें नहीं है। तो इसलिए वो जवाद नकवी के ख़िलाफ़ या कमाल हैदरी के ख़िलाफ़ एक जुमला नहीं बोलेंगे, मगर ये कि कोई उनको बहुत ज़्यादा पैसा दे दे। मसलन एक मौलवी थे लेबनान में एक ज़माने में, सैयद हसन हुसैन फ़ज़लुल्लाह, आपने नाम सुना होगा, सुना आपने? वो काफ़ी जी, मुनहरिफ थे, बहुत मुनहरिफ थे। वो खूई साहब के शागिर्द थे।
کتابیں لکھتے تھے، وہ مثلا تقریر کرتے تھے غدیر قوم کے خلاف، حضرت زہرا سلام اللہ علیہا کی شہادت کے خلاف، عصمت کو انکار، یہی باتیں جو جواد نقوی کر رہا ہے کمال ہے، وہ اسی طرح کی باتیں کرتا تھا۔ تو ایک زمانے میں اس کی وہ جو تھا، وہ لبنان میں اس کا کافی اثر رسوخ تھا، اور وہ خامنئی صاحب کو عالم نہیں مانتا تھا، خامنئی صاحب کو مرجع کی حیثیت سے تسلیم نہیں کرتا تھا۔ تو خامنئی صاحب نے بہت پیسے بانٹے، جو ان کے خامنئی اعلان کی اصل وجہ کیا تھی کہ وہ خامنئی کو نہیں مانتا تھا، تو مراجع کو ان سے اکسایا، مراجع نے بہت سارے بیان دے دے کہ بھئی یہ تو آدمی یہ وہابی ہے، یہ وہابی ہے، پر اس کا جو ہے شر کافی حد تک دفع ہو گیا مراجع کی وجہ سے۔ لیکن اس کا اصل وجہ کیا تھا؟ اصل بات مراجع کی صحیح تھی کہ یہ وہابی ٹائپ کا آدمی ہے، اس کے عقائد باطل ہیں، عصمت کا مخالف ہے، غدیر قوم کا مخالف ہے، شہادت حضرت زہرا سلام اللہ کا مخالف ہے، ابو بکر عمر کی خلافت کو کسی حد تک صحیح مانتا ہے، تو اس کے عقائد بہت خراب تھے، جیسے آج کے جواد نقوی ہیں، کمال حیدری، اس طرح۔ لیکن یہ باتیں وہ پہلے سے بھی معلوم تھے مراجع کو، یہ ایسا آدمی پہلے نہیں بولتے تھے، لیکن جب اس نے خامنئی کو کہا کہ یہ مرجع نہیں ہے، بھئی یہ ان پڑھ بچہ ہے، یہ اس کو کس نے مرجع بنایا، تو ان لوگوں نے پھر خامنئی نے پیسے بانٹے اس کو گرانے کے لیے، پھر انہوں نے بیان دے دی۔ یہ جواد نقوی یا کمال حیدری، ان حضرات کو مراجع اس وقت تک نہیں کہیں گے کچھ، جب تک کہ مراجع کو بخوبی پتہ ہو کہ جواد نقوی کو مارنے کے لیے، یعنی اس کو کچلنے کے لیے، اس کو بدنام کرنے کے لیے، اس کو سیارو کرنے کے لیے، اس سے ہمیں کیا فائدہ ہوگا، ٹھیک ہے نا، ہمیں کیا فائدہ ہوگا، اس وقت تک کچھ نہیں کہیں گے۔ اگر ان کو کوئی فائدہ ملے تو وہ کہیں گے کچھ الفاظ، سیستانی صاحب بھی بیان دیں گے، ان کے آفس سے سب سے آئے گا، لیکن جب تک ان کو فائدہ نہ ہونا، وہ دین کا پرواہ نہیں ہے کہ بھئی آدم یہ منحرف ہے، لوگ اس سے سیکھ رہے ہیں، وہ دین بھئی کھلونا ہے۔ ان کے شیعہ قوم کب جاگے گی کہ آپ کے مراجع ابو بکر ہیں، آپ کے مراجع عمر ہیں، یہ عثمان ہے، یہ کچھ بھی نہیں۔ ان کو دین سے صرف اس حد تک وفاداری ہے جب تک ان کو فائدہ پہنچے۔ ان کی پالیسی یہی ہے کہ ہماری مرجعیت کا مفاد منفعت کس بات میں، جب تک تو اصل جو بات ہے، دیکھیں جو شیعہ قوم میں جس چیز مؤثر ہوگی نا، علماء، ہم آپ کہتے ہیں علماء پاکستان میں، علماء پاکستان سب مراجع کے مقلد ہیں، ان کا اپنی تو کوئی رول ہے نہیں۔ مراجع ان کو مراجع اس وقت تک بیان نہیں دیں گے جب تک مراجع کو فائدہ نہ ہو۔ تو یہ جواد نقوی، ابھی آپ یہ جیسے ایک لعنت ہے نا، لعنت کی توق انسان کے گلے میں پڑ جائے نا، یہ شیعہ قوم کے گلے میں پڑ چکا ہے، اس سے جان ابھی اتنی جلدی نہیں چھوٹے گی۔ یہ جواد نقوی چلا جائے نا، اس جیسے 10 مزید آتے رہیں گے، ٹھیک ہے نا، وہ جب تک امام زمانہ علیہ السلام نہیں آتے، ایسے بدبخت افراد پیدا ہوتے رہیں گے جو شیعہ عقائد کا انکار کریں گے۔ لیکن شیعہ قوم کو پتہ ہونا چاہیے کہ صحیح بات وہ ہے جس کے ساتھ دلیل ہو، جس کے ساتھ حجت ہو۔ جواد نقوی 5 منٹ تک میرے ساتھ بات نہیں کر سکتا، یہ اتنا ان پڑھ آدمی ہے۔ اس کا ہیکل، اس کا حلیہ اگر دیکھیں نا، وہ ہیکل حلیہ بنانا، موٹا، داڑھی، امامہ، ہاتھ میں عصا لے کر، لاٹھی لے کے چل رہا ہے کہ ایسا کوئی بہت بڑا بزرگ ہے، یہ کچھ بھی نہیں ہے، یہ زیرو ہے علمی لحاظ سے، یہ زیرو ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ میرے ساتھ کسی بھی موضوع پہ یہ گفتگو کرے نا، 5 منٹ یہ ٹک نہیں سکتا، یہ ان پڑھ آدمی ہے، یہ کچھ بھی نہیں، عقائد کے لحاظ سے بالکل کافر ہے، مرتد ہے یہ شخص۔ اور یہ میں مبالغہ نہیں کر رہا میرے عزیزوں، میرے بھائیوں، میں مبالغہ نہیں، میں حقیقت آپ کو بتا رہا ہوں۔ لیکن میں کیا عرض کروں کہ شیعہ قوم اتنی سوئی ہوئی قوم ہے، شیعہ قوم کی حالت اتنا خستہ ہے، شیعہ قوم میں کیا عرض کروں، کس بات پہ میں روؤں کہ مصیبت ایک تو دو تو نہیں ہے نا، مصیبت یہی ہے آپ لوگوں کی کہ آپ شیعہ قوم اگر واقعا آپ شیعہ ہوتے تو ایسے علماء کی آپ عزت نہ کرتے کہ جو علن آ کر آپ کے مسلمہ عقائد کا انکار کرتے ہیں، اہل بیت علیہ السلام کے غاصبین کی وہ تعریف و تمجید کرتے ہیں، حضرت زہرا سلام اللہ علیہا کے قاتلین کی وہ عزت کرتے ہیں، سبحان اللہ، آپ کے منابر پر، اور تم کس منہ سے دکھاؤ گے؟ تم شیعو، تم مجھے بتاؤ، تم محرم میں تم اتنے عزاداری کرتے ہو، پشت سے خون بہاتے ہو، کس لیے؟ یہ ایک صرف رسم ہے، ایک صرف رواج ہے، ایک روایت ختم، اس کا کوئی حقیقت نہیں ہے، یا واقعاً تم اہل بیت علیہ السلام سے محبت کرتے ہو؟ یہ محبت کے لیے، اگر یہ عزاداریاں جو پشت سے خون بہاتے ہو، بدن پہ زخم آ جاتی ہے، یہ سب پیسے خرچ کرتے ہو اس لیے کہ محبت ہے حسین علیہ السلام سے، محبت ہے حسین کی ماں سے، محبت ہے حسین کے والد گرامی سے، ان کے جد سے، ان کے بھائی سے، حسین پاک علیہ السلام سے، 12 ائمہ علیہ السلام سے۔ تو ایسے اہل بیت علیہ السلام کی دشمنوں کی عزت تمہارے شہر میں کیوں ہو رہی ہے؟ تمہاری مساجد میں، تمہارے حسینیوں میں کیوں ہو رہی ہے؟ تو پتہ چلا نا کہ تمہاری جو محبت ہے، اس محبت میں ہمیں شک ہے بھئی اخلاص یہ صحیح نہیں ہے۔ اس طرح اگر تم واقعا محب اہل بیت علیہم الصلوۃ والسلام ہو
تو اپنے صفوف کو پاک کرو ایسے کمینوں سے، ایسے گندے افراد سے. دیکھیں واقعاً اگر جواد نقوی کے پاس دلیل ہوتی نا، مجھ سے مناظرہ نہیں کرتا، اور بھی بہت سارے ہیں جو اس کے مخالف ہیں. علماء یہ تو اتنا گھٹیا آدمی ہے، اس کو تو علماء پاکستان کے اپنے ذاکرین اس کو ایسے ذلیل کریں نا کسی مناظرے میں. یہ کسی کے ساتھ کیا آج تک اس نے کوئی مناظرہ کوئی علمی گفتگو کیا؟ کبھی نہیں کیا. کبھی کرتا ہے صرف تقریر کرتا ہے، سوال جواب کرتا ہے کبھی کسی علماء کے ساتھ؟ کبھی نہیں کرے. معذرت کے ساتھ نقوی صاحب، رضا عباس نقوی صاحب، آپ بولیں، میں نے بہت بات کی. رضا بھائی ڈسکنیکٹ ہو گئے. رضا بھائی کچھ بولیں. صفدر صاحب کا کیمرہ نہ ہلائیے گا. تھینک یو. رضا صاحب کو کیا کریں بھائی؟ رضا صاحب شاید ڈسکنیکٹ ہے. معذرت کے ساتھ یہ ڈسکنیکٹ ہو گئے. ان کو دوبارہ لیں گے جب یہ واپس آ جائیں گے.